ضعف ما بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج نہایت ہی خوشی کا ایک موقع, خوشی کا ایک منظر ہم سمجھتے ہیں کہ لے لداخ ریجن کے لیے, بالخصوص لے کے تمام واسیوں کے لیے, کہ آج آغا مہدی مہدی بی پور جو نمائندہ ولی فقیہ آیت اللہ خامنئی کے ریپریزنٹیٹیو ہے ہندوستان میں, ان کو ریسنٹلی جو ہے انجمن امامیہ لے ٹاؤن کی جانب سے ایک دعوت گئی تھی, تو انہوں نے وہ دعوت قبول کر کے آج لے تشریف لائے ہیں. ان کا دورہ لے میں 2 دن کا اور کرگل میں 3 دن کا رہے گا. ان 2 دنوں میں جو ہے آغا صاحب مختلف مذاہب کے تنظیموں کے ساتھ جو ہے ملاقات فرمائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا جامع مسجد, جو تاریخی جامع مسجد ہمارے ایک دم لے پیلس کے سامنے ہے, اس کا اثر نو سنگ تعمیرات کا جو پروگرام ہے اس کے سنگ بنیاد جو ہے آغا صاحب کے مبارک ہاتھوں سے ہوگی, اور یہاں پہ جو ہے چند ایک سکولوں میں بھی وزٹ کا جو ہے پروگرام انشاءاللہ رکھا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ آغا صاحب کا جو یہاں پہ جو آمد ہے وہ پورے لداخ خطے کے لیے ایک امن کا ایک میسیج ہوگا, بھائی چارے کا ایک میسیج ہوگا. ہم جانتے ہیں, پورا لداخ واسی جانتے ہیں کہ جہاں پہ جو ہے لداخ میں مختلف مذاہب کے جو رہنما رہبر جو ہے تشریف لاتے ہیں, بالخصوص جیسے دلائی لاما جی جب تشریف لاتے ہیں تو مختلف مذاہب کے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن جب کرتے ہیں تو اس سے ایک میسیج اپنے آپ میں ایک لداخ واسیوں کا, بالخصوص جو مختلف مذاہب کے لوگوں کے دلوں میں جو ہے آپسی جو بھائی چارے کا ایک میسیج جاتا ہے, تو اسی عنوان سے آغا مہدی بی پور کا بھی جو وزٹ رہے گا وہ ہم سمجھتے ہیں کہ پورے لداخ خطے کے لیے, نہ صرف شیعوں کے لیے, نہ صرف مسلمانوں کے لیے, بلکہ ہمارے تمام مذاہب, بدھسٹ, ہندو, کرسچن, تمام مذاہب کے لیے جو ہے ایک مبارک بادی کا ایک پیغام جو ہے ثابت ہوگی انشاءاللہ تعالی. آغا صاحب جو ہے ان 2 دنوں میں جو پروگرام ہے اسی کے مطابق جو ہے چلنے کے لیے ان کا انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں, ان کا صحت اچھا رہے, تو ہم اسی پروگرام کے مطابق جو ہے ہم یہ کنکلوڈ کریں گے. اس کے بعد جو آغا صاحب 1 تاریخ کو کرگل تشریف لا رہے ہیں, لے جا رہے ہیں, تو کرگل میں 3 دن کا ان کا پروگرام ہے. 5 تاریخ کو آغا صاحب واپس لے تشریف لائیں گے, اور انشاءاللہ اگر پروگرام کے مطابق چلا تو 6 تاریخ کو آغا صاحب کی واپسی روانگی ہے. تو یہ ہے جی.